اور سنا کیسا ہے؟ کچھ نہیں یار، اتوار تھا، میں نے کہا منڈی چلتے ہیں، بکرا لے ہیں یار، بھی دس دن بڑے ہیں یار، تو یار بعد میں مہنگے ملتے ہیں، تجھے پتا تو ہے، یہ تو ہے۔ پیسے کتنے؟ پیسے یار 25,000 ہے اس پر۔ 25 تھوڑا نہیں یار، اپنی رینج اتنی ہے، تجھے پتا ہے حالات کیا چل رہے ہیں، منڈی چلتے ہیں دیکھ لیتے ہیں۔ چل اپنا بھی ہے کوئی، دیکھتے وہاں سے چلا جائے۔ واپس چلتے ہیں یار، بکرا تو مل نہیں رہا۔ نہیں یار، اب آئے ہیں تو لے کے جائیں گے، اور مہنگے بہت زیادہ، کیا کریں، سارے بکرے کو تکلیف دیں گے۔ اس سے آخری دفعہ پوچھ لیتے ہیں، چلا جا، ایک رہ گیا اس سے بھی پوچھ لیتے ہیں، چلو۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ کتنے کا یار؟ 35,000 یار۔ بھائی دینے والی بات کرو یار، ہم بھی بکرا لینے آئے ہیں بھائی۔ لینا آخری گل کرا، پھر کام پہن لگ گئی۔ بھائی کتنے کا دے رہے ہو یار یہ کتا؟ بھائی 30,000 تھا یار۔ کو دینے والی بات کرو یار، یار مجبور بندے ہیں، صبح تک کھچل ہوئے پئے ہیں بھائی، بڑے نادا نہ پالے ہیں، 30,000 کو گھٹ نہیں دینا میں یار۔ 25,000 روپے دیں گے، 25,000 روپے دیتے ہیں تو یہ بھی دیں گے یار، مہربانی ہے یار، مجبوری ہے یار، رکھ لے یار، چلو دی 25,000 روپے ہیں، مہربانی یار، مہربانی یار۔ اب تو بکرا مل ہی جائے گا یار۔ پھر کام پہن لگ گئی۔ ہماری